إن الله محمد رسول الله. یہ جو قرآن کو دیکھے تھے اور میں جو آدمی کسی ملک میں رہتا ہے اس ملک کے قوانین کو اس پر عمل کرنا ضروری ہے. اگر اس ملک کے قوانین کی پاسداری نہیں کرے گا تو اس حکمران حکومت اس کو نہیں چھوڑے گی, سزا دے گی. حالانکہ حکومت نے کسی انسان کو پیدا نہیں کیا, نہ اس کی خوراک کا انتظام کیا ہے نہ لباس کا انتظام کیا ہے. وہ خالق کائنات جس نے انسان کو پیدا کیا, جس نے بنایا, جس نے سنوارا, اگر اس کے قانون کے مطابق کوئی عمل نہیں کرے گا تو اس کی سزا سے بھی نہیں بچ سکے گا. ہاں اگر اللہ چاہے تو معاف کر دے تو اور بات ہے, لیکن قانون اس کا ہے, جب پکڑتا ہے تو پھر چھوڑتا نہیں ہے, پھر سزا دے کے رہتا ہے. اس لیے دعا ہے اللہ رب العزت سے اللہ ہمیں قرآن کریم سمجھ کر اس پہ عمل